أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہماری ایک بہن نے سوال کیا کہ بھائی میری انگلیاں جو ہیں وہ زیادہ تر اس میں خارش اور سوزش پیدا ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے مجھے تکلیف ہوتی ہے اور اس کے متعلق کوئی دعا کوئی کلمات بتا دیں میں بہت زیادہ پریشان رہتی ہوں تو بہن آپ کا سوال ہم تک پہنچ چکا ہے ہم انشاءاللہ العزیز آپ کے سوال کا جواب دیں گے لیکن اس سے پہلے آپ سب سے گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کر لیں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے روزانہ کی بنیاد پر بہن بھائیوں کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیو پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں اس کا ایک تو علاج یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے اپنے پاؤں پر کوئی بھی آئل لگا کر جرابیں وغیرہ پہن کر سو جائیں انشاءاللہ یہ مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا دوسرا یہ کہ گرم پانی سے اس کو روزانہ دھوئیں تاکہ یہ آپ کا مسئلہ اس صورت میں بھی حل ہو جائے گا تیسرا یہ کہ جب بھی آپ گندم کا آٹا واش کریں چھانیں اس میں چھان بورا جو ہم پھیری والوں کو دے دیتے ہیں وہ جو چھان ہوتا ہے اس میں اس کو آگ پر رکھ کر جلائیں اور جلا کر اس کا جو دھواں ہے اس کی مدد سے اپنی انگلیوں پر جو ہے وہ مالش کریں اپنی انگلیوں کو اس کی جو ہے وہ تپش اس کی دھونی دیں انشاءاللہ العزیز آپ کا یہ بھی مسئلہ حل ہو جائے گا تو یہ اتنا مشکل نہیں ہے یقیناً پریشانی تو بہت ہوتی ہے اس کا حل یہ بہت بہترین ہے کہ اس کی دھونی دیں اس سے اپنے آپ کو بھانپ جو ہوتی ہے اس کی وہ اس کی مدد سے بھی حل ہو جائے گا تیل کی وجہ سے بھی آئل لگانے کی وجہ سے بھی مسئلہ حل ہو جائے گا گرم پانی سے پاؤں کو دھونے کی انگلیوں کا مسئلہ حل ہو جائے گا تو امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی بہت سارا خیال رکھیے اللہ نگہبان